بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ نالج سٹوری میں خوش آمدید۔ ہوا میں چلنے والا آدمی، حضرت سیدنا وہب بن منبع رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، بنی اسرائیل میں دو بزرگ ایسے مرتبے پر فائز تھے کہ پانی پر چلتے تھے۔ ایک مرتبہ وہ سمندر پر چل رہے تھے کہ انہوں نے ایک بزرگ کو دیکھا کہ وہ ہوا میں اڑ رہے ہیں۔ ان سے پوچھا، اے اللہ عز و جل کے بندے، آپ اس مقام تک کیسے پہنچے؟ انہوں نے فرمایا، تھوڑی دنیا پر راضی رہ کر میں نے اپنے نفس کو، خواہشات اور زبان کو فضول باتوں سے روکا اور ان کاموں میں مشغول ہو گیا جن کا پروردگار عز و جل نے مجھے حکم دیا، اور میں نے خاموشی کو اپنائے رکھا۔ اگر میں اللہ عز و جل پر کسی بات کی قسم کھا لوں تو وہ میری قسم پوری فرما دے، اور اگر اس سے کچھ مانگوں تو وہ مجھے عطا کر دے۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ تھینک یو۔